Question number 10. Let I equal to 1 0 0 1. And A equal to 5 minus 3. Four six. और बी हम यो मैट्रिक्स गिवन दे मोंग तवई तासु मालूम के ए आई गोरा रिक्वायर्ड डेटा सदा ए मल्टीप्लाई कवल दी द आई सरा दा कम मैट्रिक्स थे आइडेंटिटी मैट्रिक्स और आइडेंटिटी मैट्रिक्स था वही तास तुम आप प्रीवियस क्लास की खबर करेवा देखो गोरे माता आइडेंटिटी सता वही मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी वापस आपका इंसान राशि लका 5 से मल्टीप्लाई कम चो वापस 5 राशि 1 the one तमुंग सवायु मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी दवा शांत की दा मैट्रिक्स से कम दे आइडेंटिटी मैट्रिक्स वली दा तासु द कम मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई के वापस बती आगा मैट्रिक्स राजी तो खबर पुएगे तथा मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी जका वही चाहे तो मल्टीप्लिकेशन पर जब दी मैट्रिक्स आइडेंटिटी न डिस्टर्ब कीगी खबर पुएगे न गिवन डेटा दा दा मैट्रिक्स आई दे और दा मैट्रिक्स ए दे रिक्वायर्ड डेटा सदा मूंग दा ए और आई मैट्रिक्स मल्टीप्लाई का वन दी सॉल्यूशन बहुरी कम सॉल्यूशन ए इज इक्वल टू 5 minus 3 4 6 और I is equal to 1 0 0 1 दा A और I मल्टीप्लाई का दा A पजेबानी मैट्रिक्स A उली का और दा I पजेबानी दा मैट्रिक्स उली का वस मुताबिक दा मल्टीप्लिकेशन चल रही है ना बच्चे A फर्स्ट टू बावल मल्टीप्लाई शी फर्स्ट कॉलम सरा सन में मल्टीप्लाई की नो फर्स्ट एलिमेंट द देरो द दी कॉलम द फर्स्ट एलिमेंट सरा और द देरो द सेकंड एलिमेंट द दी कॉलम द सेकंड सरा या बदा फर्स्ट टू द सेकंड सरा मल्टीप्लाई शी होएगे लकदा से ए आई इक्वल टू 5 बर 4 से मल्टीप्लाई शी 1 सरा प्लस माइनस 3 जा सरा 0 सरा दा रो और दा कॉलम से शो खत्म शो वस बला गैप साथे 5 बर 4 से मल्टीप्लाई के दी 0 सरा और माइनस 3 चा सरा अलग क्लियर था तो पोएगे 4 चा सरा 1 सरा और 6 गुड 4 चा सरा और 6 1 सरा नो ए आई इक्वल टू 5 1s are plus 3 zeros are 5 zeros are plus minus 3 1s are 4 1s are 6 zeros are 4 zeros are 6 1s are no a I sarala 5 plus 0 6 तासु गोरे वापस मैट्रिक्स ए राले कुरान रे खुदा आइडेंटिटी मैट्रिक्स खुदा जमु सरा सराले आंसर राले दवा शांत की ओ मैट्रिक्स बी हम रा कड़े और मु तो च बी द 4 से मल्टीप्लाई के द आई सरा नागा बता सो पखपल सके ट्राई बकेशे हां उबकले शे कना हां ब्याराजी क्वेश्चन नंबर 11 क्वेश्चन नंबर 11 दा वही च प्रूव दैट A is equal to 3 2 1 and B is equal to minus 3 4 2 और दा प्रूफ के A plus B whole transpose equal to A transpose plus B transpose और बलसा A minus B whole transpose equal to A transpose minus B transpose जान ब क्वेश्चन पोए के दो मैट्रिक्स दियो मैट्रिक्स A दे अवल वो एक तासु दा द्वारा अवल जमा के मैट्रिक्स A और मैट्रिक्स B अवल
او وروسته ترانسپوز واخلئ او که تاسو اول ځان ځان ترانسپوز واخلئ او وروسته یې جمع کړئ نو دوه به رزلټ دو میټریسز دی یو میټریکس A دی او B دی که تاسو اول دوه میټریسز ایډ کوئ او وروسته ترانسپوز اخلئ او که اول ځان ځان ترانسپوز اخلئ او وروسته ایډ کوئ د دوه به رزلټ سیم راځي نو ګوره ها سولوشن ته سولوشن کې ګوره تاسو به ولیکئ ګیون څه دي دا A او B ګیون دي ریکوایرډ څه دي بس پرې وځه دا شو کول دي سولوشن به ولیکم په سولوشن باندې به ولیکم کنسیډر لیفټ هاند ساید کنسیډر په لیفټ هاند ساید باندې څه دي A او د B ایډیشن کول دی اول د A په ځای باندې میټریکس A ولیکم او د B په ځای باندې میټریکس B او د ایډیشن چل خپل درځي کنه ستاره کړه 3 بل چا سره ایډ شي نو 3 ماینس 3 سره کوي 2 بل چا سره 2 پلس 4 6 1 چا سره 3 سره was بولی کې چې ټیکینګ ترانسپوز بوث هاند ساید دوه سره ته بس واخلې ترانسپوز چل درځي څه چل وکاو رو با چینج کیږي کرسپانډینګ کالم ته مطلب فرست رو به کنورټ شي فرست کالم ته دته بووا ما اکویشن نمبر فرست was per right hand side باندې سدي اول به میټریکس A واخلم A سره 3 2 1 او دا به ترانسپوز راخلم نو ترانسپوز به څه شي بیا میټریکس B واخلم هغه څه ده -4 2 دا بیا څه واخلم څه بشي was the A transpose or the B transpose जमा के सौ के A transpose और B transpose the A transpose पर मैंने लिखा 3 2 1 plus the B transpose पर लिखा 2 was the A transpose और B transpose च 8 कम नो 3 minus 3 नसर आजी 2 plus 4 ना और दते इक्वेशन नंबर वस इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 कंपेयर के तास तो पता लगेगा कि A plus B होल ट्रांसपोज सब बराबर राले प्लस B ट्रांसपोज दी क्वेश्चन तो गोरा अवल बदा A ने B सके माइनस के और गाबे ट्रांसपोज वाखले और इक्वेशन नंबर 1 नंबर होता वर्क के बा राइट साइड कंसीडर के द A बस वाखले ट्रांसपोज द B बस वाखले और द A ट्रांसपोज में B ट्रांसपोज तास बागत दासन हुआए और बा इक्वेशन 1 इक्वेशन 2 सके चकम दोन आंसर सराशी से पूरी है कुना उबकला शे कवले शे रखा तोला का सुदेश हाँ दगा सुना दा को नोट करा नोट के दगा सुना पर सेकंड पार्ट की दो मैट्रिसेस गिवन दी C और D द हगे द पारम द कशो कवल दी C plus D होल ट्रांसपोज इक्वल टू C ट्रांसपोज प्लस और C minus D होल ट्रांसपोज इक्वल टू C ट्रांसपोज माइनस D ट्रांसपोज दा बात वखपला बसके ट्राई बके होई गेल का क्वेश्चन नंबर 12 तो गुरे शाबाश A is equal to 2 5 minus 3 4 और B minus 1 1 2 और 3 और सशु कवल्ली A B whole transpose B transpose into A transpose तासु गुरे दो मैट्रिसेस गिवन दी A और B अवल बदा A और B सवाखलू प्रोडक्ट और दा प्रोडक्ट में गया ट्रांसपोज वाखलू और इक्वेशन फर्स्ट नेम बावर को बया बदा B जाने ट्रांसपोज और दा A जाने ट्रांसपोज और दा हागा मल्टीप्लिकेशन को दागा जकम आंसर आले हागा तो इक्वेशन 2 आयु दोनों में कंपेयर कुछ आंसर सेम राजी और को नाराजी नगोरे अवल जुली कमा सॉल्यूशन था to consider left hand side consider
लेफ्ट हैंड साइड په لیفټ هند ساید باندې سدي اول به A B واخلو د A په ځای باندې میټرکس A واخلې 2 5 minus 3 4 او د B په ځای باندې میټرکس B minus 1 1 2 3 ملټیپلیکیشن چل خو درځي کنه فرست رو فرست کالم بیا فرست رو سیکنډ کالم ګورا 2 به چا سره ملټیپلای کول شي 2 به دا -1 سره او پلس 5 2 سره دا رو او دا کالم ختم بیا 2 1 سره او 5 3 سره وای به سره ملټیپلای کوم راکا دویم رو دا د فرست کالم سره -3 به چا سره شي او 4 2 سره ګډ شاباش 4 به دا خاوای به سره ملټیپلای کول شي لکه -3 د 1 سره او ګډ شاباش سو A B لکه مطلب کلیئر شو 2 multiplied with minus 2 2 5s are 10 2 1s are 5 3s are plus 3 plus 8 minus 3 plus 12 په دې په کنا چې نیگیټیو او پوزټیو چې ملټیپلای شي نو سره کوي A B equal to د نمبر راشي 8 د نمبر راشي 17 11 او د نمبر راشي 9 او اوس به دوه سره ترانسپوز واخلم نو دا بشي A B whole transpose equal to دا رو به چینج شي د کالم ته او دا به چینج شي د کالم ته او دته مزنوم ورکم اکویشن فرست کویږي دغه پورې کلیئر ده الکه کلیئر ده ها وس به واخلم د B transpose right hand side باندې بداشي 6 2 3 د B چې transpose واخلم نو هغه نه براشي دا فرست رو فرست کالم ته چینج کا او سیکنډ رو سیکنډ کالم ته دا شان د کې A واخلا A برابر دی د 2 5 minus 3 4 نو A transpose بس شي فرست رو به کنورټ شي فرست کالم ته او سیکنډ رو به وس دا دوه ملټیپلای کې ځکه چې په رائټ ساید باندې دا B او دا دوه څه کول دي ملټیپلای کول دي کنه د B transpose په ځای باندې بداولي کې او د A transpose په ځای باندې با داسې وس ملټیپلیکیشن چلتا سره درځي نو B transpose into A transpose equal to -1 د 2 سره او 2 دا بیا -1 د چا سره او 2 4 سره عائشہ بشي 1 او 3 1 دا او 3 عائشہ بشي نو B transpose into A transpose equal to -2 plus 10 plus 3 plus 8 2 plus 15 minus 3 plus 12 now B transpose A transpose equal to A2 11 17 9 او دا equation number was 1 or 2 compare के 8 8 11 11 17 نو دا 1 او د 2 نمون ته دا خبره ثابت شولا چې A B whole transpose برابر دی د B transpose into A transpose او دا زموږ سره required proof په خبره پوهیږو ها دا شان د کې question number 12 کې second part ته چې تاسو شو کې چې C transpose whole transpose برابر دی د C برابر دی د A B C او D solution بو کم C خو دې برابر دی د C transpose چې واخلم نو دا رو به کنورټ شي صحیح مې ولیکو ور به د C transpose بیا transpose واخلم نو دا رو به واپس کنورټ شي AC ته او دا به شي B D نو دا موږ سره C transpose whole transpose رااله او تاسو ته ګور دا واپس د C برابر دی او کنه
نو سی ټرانسپوز هول ټرانسپوز څه برابر رالی پوه نه شوې ښه سی ایکول ټو ا بی سی ډي د سی ما ټرانسپوز واغست نو ټرانسپوز دا ورټی څه لپاره ټرانسپوز لپاره دا ا بی کنورټ شولا او دا سی ډي کنورټ شولا سیکنډ کالم ته ٹھیک شو وس پرس کې د ته ون وایا اکویشن 1 ورته وایا یاس کا د دې بیا پر د بیا ټرانسپوز واخلا د دې سی ټي بیا ټرانسپوز واخلا یو ټرانسپوز خو موږ مخکې واستو وسته د سی ټي ټرانسپوز اخلم ته ټرانسپوز اخلم نو ګوره دا ا سی به کنورټ شي د کالم ته او دا بی ډي رو به کنورټ شي د کالم ته نو دا پاتې شي سی ټي هول ټي او تاسو ګوره دا سره برابر وو د سی برابر وکړه نو سی ټرانسپوز هول ټرانسپوز سره برابر رالی د سی دا موږ سره ریکوایرډ پروف شو او په دغه چې کوم دی دا تھرد دوه میټریسز ګیون دي او په دې کې تاسو شو کول دي چې ا بی هول ټرانسپوز ایکوال ټو بی ټرانسپوز انټو خود تاسو به دا خپل ټرای کې ٹھیک شو دا نوٹ کې شاباش دا نوٹ کې